अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान करीम की एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपके साथ समीना पाशा। कल हम मज़हब और साइंस के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन चूँकि ये भी बहुत वसी मौजू है तो गुफ्तगू का सिलसिला जहाँ पे हमने छोड़ा था वहीं से दोबारा से उसका आगाज़ करते हैं। सरफराज शाह साहब, मारूफ रूहानी स्कॉलर, हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम। तो शाह साहब, कल मौत के हवाले से तो तफसीली गुफ्तगू हुई और ये बात तो साबित है कि मौत से कोई इनकार नहीं कर सकता और इसका इख्तियार भी सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। लेकिन शाह साहब, जिस तरह मैं सवाल जो था मेरा बुनियादी तौर पर कल, वो ये कि साइंस के बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें ऐसे लगता है कि वो कुदरती निज़ाम में या किसी न किसी तरह कोई मुदाखलत उसकी जारी है अल्लाह ताला के कामों में। अब हम ये देखते हैं कि नए नए फल भी बनना शुरू हो गए। मैंने सफ़ेद कलर के बैंगन भी देख लिए हैं कि मिक्सिंग करके कुछ नई चीज़ बना ली जाए। मौसम बेमौसम कर दिया जाता है, नकली बारिश भी होना शुरू हो गई है। और जैसे मैंने कल भी जिक्र किया था कि माँ के पेट में बच्चे की जिन्स भी मालूम कर ली जाती है और टेस्ट ट्यूब बेबी तो बहुत बड़ी मिसाल है। तो फिर ये सब चीज़ें, ये क्या साइंस से तरक्की कर कर के कुदरती मामलात में मुदाखलत कर रही है? क्या समझा जाए इसे? कुदरत के मामलात में मुदाखलत करता नहीं है। मैंने जैसे कल के प्रोग्राम में आपसे अर्ज़ की थी कि ये डिस्कवरीज हैं, ये अलूम मौजूद हैं पहले से दुनिया में, सिर्फ इंसान इनको अब दरियाफ्त कर पा रहा है या इल्म के इस मकाम तक अब पहुंच रहा है। वो जो गौर फिक्र की बात मैंने कल की थी प्रोग्राम में जी, वो इसी ज़मीन में की थी कि जब हम गौर फिक्र में मुब्तला होंगे, गौर फिक्र शुरू करेंगे, तो जिस फील्ड में भी गौर फिक्र होगा उसमें नई नई चाहतें सामने आएंगी, सही, नई नई चीज़ें सामने आएंगी। तो ये गौर फिक्र करने के बाद ही हम यहाँ तक आन पहुँचे हैं कि हम ये चीज़ें दरियाफ्त कर सकें कि ये चीज़ें हैं। अगर ये देखना हो कि ये फितरत के साथ कोई खेल रहा है तो फिर इंसान को इस बात पे कादिर हो जाना चाहिए कि वो बादल बना के हवा में ठहरा सके और अपनी मर्जी के मुताबिक उनसे बारिश बरसा सके। जो बारिश बरसती है वो रब ताला ही के कायम किए हुए बादलों में केमिकल स्प्रे करके ठीक, उनके दर्जाए हरारत को चेंज करके मेंटेन करके, बिल्कुल सही, फिर बारिश होती है। लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि इंसान बादल बना सके और उसको हवा में उस तरह ठहरा दे जैसे रब ने ठहराया हुआ है। क्या बात है। इसी तरह इंसान ये तो कर पाया कि बच्चे की सेक्स डिटरमिन हो जाए, बिल्कुल, लेकिन कब? जब उसकी फॉर्मुलेशन मुकम्मल हो जाती है माँ के पेट में, उससे पहले नहीं कर पाए। साइंस ये दरियाफ्त नहीं अभी तक कर सकी किस तरह से लोथड़े की शक्ल इख्तियार करता, बल्कि ब्लड की शक्ल इख्तियार करता है, फिर लोथड़े की शक्ल इख्तियार करता है और फिर उस खून के लोथड़े में से किस तरह इंसान के बाजू, उंगलियां, पांव, टांगे, बेशक, वो सब जन्म लेते हैं। और वो सिर्फ बनते ही नहीं हैं बल्कि वो प्रोपोर्शनेट होते हैं एक दूसरे के। क्या बात है, क्या बात है। ये जो तनासुब है बहुत ही डेलिकेट, जरा इसको तो कायम करके दिखाएं। या यही काम कर ले कि जो अभी बच्चा फॉर्मुलेशन स्टेज पे है माँ के पेट में, उस बच्चे को तब्दील कर दे कि वो इंसान का बच्चा न रहे, किसी और चीज का हो जाए। तो कुदरत से फिडल नहीं कर पाता इंसान, ठीक, लेकिन डिस्कवर कर लेता है चीजें। बहुत फर्क है सही, इन्वेंट करने में और डिस्कवर करने में।
بالکل ٹھیک. انوینٹ نہیں کر پا رہا انسان. یہی ایک جو چیز میں نے مثال جو دی ہے، جو آپ نے کہا صحیح. بننے کے بعد تو جب بچہ مکمل ہو گیا تو وہ ڈٹرمن کر لیا کہ یہ بچی ہے، یہ بچہ ہے. صحیح. رائٹ. اس نے کوئی رول تو نہیں پلے کیا اس کو بنانے میں، صرف ڈسکور کیا ہے کہ کیا ہے یہ. بنایا تو رب نے. بالکل ٹھیک. اب آپ دیکھیے انسان رب تعالیٰ بناتا ہے. ماسوا اس کے جو ڈیفارمڈ بچے ہیں، جو بہت ہی نیگلیجبل پرسنٹیج ہے، باقی سب کے ہاتھ پاؤں اور دوسرے اعضاء بہت متناسب ہوتے ہیں. کچھ لوگ بڑے شوقیہ پلاسٹک سرجری کراتے ہیں کہ صاحب ہمارے ناک کی شیپ ہمیں پسند نہیں. ٹھیک، پلاسٹک سرجری سے تبدیلی آ جائے گی، لیکن اس کے بعد فیس پہچانا نہیں جاتا، آؤٹ آف پروپورشن ہو جاتا. تو آدمی پھر یہ سمجھتا ہے کہ جو قدرت نے جیسا جس شکل کا ناک میں چہرے پہ لگایا تھا وہی سب سے زیادہ مناسب تھا. تو ذرا سا آپ چینج تو کر کے دیکھیے کیا ہوتا. بالکل صحیح. یہ ڈسکوری ہے. اس لیے میں وہ جب لاسٹ ٹائم آپ بات کر رہی تھی کل کے پروگرام میں، تو میں نے لفظ ڈسکوری یوز کیا تھا. ٹھیک. انوینشن نہیں تھا. اچھا شاہ صاحب، وقت کے ساتھ ظاہر ہے نئے علوم آ رہے ہیں، جیسے آپ نے خود فرمایا کہ ڈسکوریز ہو رہی ہیں، ان کے ساتھ جدت کو اپنانا چاہیے، یا بہت سارے ایسے معاملات ہیں دینی جس میں ہمیں روایتی طریقوں کے ساتھ چلنا چاہیے. اب اس کو میں تھوڑا سا اگر اس میں اگزامپل دے دوں کہ جیسے اب رمضان ختم ہوگا، عید کے چاند پر پھر شور اٹھے گا، اور اس پر بڑا بات ہوتی ہے کہ جی آنکھ سے دیکھنا ٹھیک ہے یا نہیں ہے، یا اسلامی کیلنڈر موجود ہے جو کہ اب پہلے سے بتا دیتا ہے کہ چاند کی پیدائش ہو گئی ہے، کب دکھے گا. اس سارے معاملات کے حوالے سے کہ وقت کے ساتھ کیا ہم جدت کے ساتھ اس کو اڈاپٹ کر لیں چیزوں کو؟ ضرور کرنی چاہیے. اگر اس جدت کو آپ اختیار نہیں کرتے ہیں، آج بھی ہم اونٹ کے پیٹھ پر ہی سفر کر رہے ہوتے، ہوائی جہاز میں نہیں بیٹھتے. یہ جدت ہے. آج ہم 1000 میل دور بیٹھے ہوئے انسان سے ویڈیو کال پر ایک دوسرے کو دیکھ کے گفتگو نہ کریں، یہ جدت ہے. یہ سب کر لینی چاہیے. البتہ اس میں احتیاط لازم ہے. یہ سعودی عرب وہ اسلامی کیلنڈر ضرور چھاپتے ہیں، اس میں شک نہیں ہے. اس میں عام طور پہ فرق کبھی نہیں آتا، لیکن پھر بھی وہ ویریفائی کرنے کے لیے آنکھ سے بھی ضرور دیکھتے ہیں. بالکل. تو 2-3 موقع تو مجھے یاد ہیں جب انہیں تراویح ہو رہی تھی، کیلنڈر کے مطابق عید نہیں تھی اگلے دن، لیکن فوراً اس کی کریکشن آ گئی کہ چاند دکھائی دے گیا ہے. صحیح. کال آف کر دیا سب کچھ. تو ویریفائی کر لینا چاہیے جب تک کہ ہم یہ شور نہ ہو جائیں کہ ایک نظام اتنا فول پروف ہو گیا ہے کہ اس میں غلطی کا امکان نیئرلی 0% ہے. ٹھیک. جیسے نمازوں کے اوقات میں ہم گھڑی سے دیکھ کے اذان بھی دے لیتے ہیں اور پڑھ لیتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا شاہ صاحب، سائنس روحانیت کو مانتی ہے؟ تصوف، روحانی طاقتیں، اس کو سائنس کیسے جسٹیفائی کرے؟ دیکھیے، یہ روحانیت والی ٹرم ابھی تک تو میری سمجھ میں آئی نہیں کبھی کہ ہم روحانیت کیا ہے ویسے روحانیت کیسے ڈیفائن کریں؟ یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم روحانیت کی بات کرتے ہیں. اب اس وقت ہمارے ذہن میں کیا ہوتا ہے کہ ہم کس طاقت کی بات کر رہے ہیں. ایک آدمی رب کے حضور انسانی امکان کی حد تک اس کی اطاعت بھی کرتا ہے، رب تعالیٰ کی اس کی عبادات بھی کرتا ہے، اپنی زندگی کو رب تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ڈھال
کے زندگی بسر بھی کرتا ہے، ظاہر ہے کہ اس کی اس فرما برداری اور تابع داری اور اطاعت پر رب تعالیٰ خوش ہوتا ہے، تو اس کو انعامات تو ملتے ہیں۔ اگر ہم ان کو کہیں روحانیت، تو پھر ہم اس جستجو میں کیوں رہتے ہیں کہ کرامات؟ ہمیں تو یہ چاہیے کہ ہم خود بھی رب تعالیٰ کی اطاعت اسی انداز میں کریں جو اس کے جو صحیح بندے ہیں وہ کرتے ہیں، تو ہم بھی رب تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ لیکن یہ کرامات کا قصہ ہے جس کے پیچھے ہم بھاگتے رہتے ہیں۔ سب سے زیادہ چیز جو لبھاتی ہے مجھے وہ کرامات ہی ہے۔ جو سب سے زیادہ جس چیز کے پیچھے میں بھاگتا ہوں وہ ہے کہ کوئی کون ہے جو مستجاب الدعوات ہو، میں اس سے دعا کراؤں تو میرا یہ دنیاوی مسئلہ حل ہو جائے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، بڑا سوالیہ نشان ہے بہت بڑا، کہ یہ روحانیت جس کو ہم کہتے ہیں وہ کیا ہے؟ میرے نزدیک تو یہ جتنے بھی بزرگان دین گزرے ہیں بڑے بڑے، جی، جن کا نام ہم بہت احترام سے لیتے ہیں اور لینا بھی چاہیے، بڑے لوگ تھے یہ، ان کی جو اپنی لکھی ہوئی کتابیں ہیں ان میں آپ کو کہیں کشف و کرامات کا ذکر نہیں ملتا۔ صحیح۔ وہاں تو صرف رب کی اطاعت کا ذکر ملتا ہے کہ رب کی اطاعت کرو، ٹھیک، اور اس طرح سے کرو جیسے حق ہے۔ یہ تو بعد میں جو مریدین ہیں انہوں نے جو کتابیں لکھی اس کے اندر مارے عقیدت کے ایسی ایسی مبالغہ آرائی کر دی ہے، ٹھیک، کہ پڑھا لکھا ذہن ان چیزوں کو قبول نہیں کر پاتا۔ میں کسی نیک آدمی کے پاس جاتا ہوں، بجائے اس کے کہ میں یہ دیکھوں اس شخص کو تقوی کے اس مقام تک کیا چیز لائی ہے، میں اسے اختیار کر لوں تاکہ میں بھی متقی ہو جاؤں۔ میری جستجو یہی ہوتی ہے کہ میں کرامات دیکھوں۔ بڑی پرانی بات ہے میرا خیال ہے، دیٹ واز 1973 اور 74۔ میرے ایک کولیگ میرے پاس آئے، کہنے لگے کہ تمہیں بڑا شوق ہے اولیاء کرام سے ملنے کا، تو چلو میں تمہیں ایک ولی اللہ سے ملاتا ہوں۔ ٹھیک ہے جناب۔ تو وہ کہنے لگے کہ یہاں موہنی روڈ پر ایک مسجد تھی، اس مسجد میں ویسے تو جاب کرتے ہیں لیکن مغرب کی نماز وہاں آ کے پڑھاتے ہیں۔ تو ہم مغرب کے وقت وہاں پہنچ گئے، وہ صاحب تشریف لائے ہوئے تھے، تو ہم نے ان کی اقتداء میں نماز پڑھی۔ نماز جب مکمل ہو گئی تو وہ صاحب تشریف انہوں نے رکھی، تو لوگ ان سے ملنے کے لیے ان کے ارد گرد تھے، ان میں بھی تھا۔ اب میرے ذہن میں بھی ولی اللہ کا تصور یہ تھا کہ وہ دل کی حالت پڑھ لیتا ہے، میرے ذہن میں جو کچھ میں سوچ رہا ہوں ان کو معلوم ہوتا ہے، ان کے پیچھے نماز پڑھو تو ایسا مزہ آ جائے گا، ویسے یہ تمام ایسی باتیں میرے ذہن میں تھی۔ ٹھیک۔ جب سلام پھیرا ہم نے نماز پڑھنے کے بعد، دعا مانگتے ہوئے میرے ذہن میں آیا کہ
नमाज वैसी ही थी जैसी मैं रोज़ पढ़ता हूँ। अच्छा। इसमें क्या फ़र्क था? सही। तो ये कैसे वली अल्लाह है कि नमाज में मुझे फ़र्क महसूस नहीं हुआ। कहीं वो जो लोग बैठे थे इतनी देर में, जो मेरे कॉलीग थे, उन्होंने वहीं से तारुफ मेरा कराया कि ये मेरे कॉलीग हैं, हम फलां डिपार्टमेंट में काम करते हैं। तो हाथ मैंने मिलाया, तो हाथ वो मुझसे मिला रहे थे, तो मुखातिब उन्होंने किया जो लोग वहाँ बहुत से बैठे थे। कहने लगे वैसे ये कमाल की बात है कि जब हम किसी के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं तो हम ये सोचते हैं कि अगर ये वली अल्लाह है तो नमाज पढ़ते हुए खाना काबा नजर आ जाएगा। वो बड़ी सही बात थी। तो हम तो यही सोचते रहते हैं कि वली अल्लाह मिल जाए कोई। तो ये रूहानियत जो है वो असल में एक प्रोडक्ट है, यूँ कह लीजिए आप, इंसान की बंदगी की, कि जो बंदगी करता है रब ताला की वो मुकम्मल तौर पे उसकी इताअत करता है मुकम्मल तौर पे, तो फिर जो अल्लाह ताला उसे इनामात अता फरमाता है हम उसको रूहानियत का नाम दे लेते हैं। तो पहले वो काम तो हम करें सही, जिसके नतीजे में वो सब मिलना है हमें। ठीक, वो नहीं हम करते, उधर नहीं जाते, नतीजा फौरन चाहिए। शाह साहब वक्त ख़त्म हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, आज की नशिस्त को यहीं पर ख़त्म करते हैं। कल इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी किसी नए मौजू के साथ। अपना ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।